پاک ہے وہ ذات جو ایک رات اپنے بندے کو مسجد الحرام یعنی خانہ کعبہ سے مسجد اقضا یعنی بیت المقدس تک لے گئی جس کے گردا گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں تاکہ ہم اسے اپنی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یعنی نور فاطمہ پیش کریں بے شک وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے سورہ الصرا آیت نمبر ایک ناظرین کرام اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ستائیس رجب شب معراج والے دن کیسے حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرش پر لے گئے عرش پر پہنچ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا مشاہدہ کیا اور کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور فاطمہ منتقل فرمایا گیا ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء و المرسلین التاہرین المعصومین المظلومین اما بعد ناظرین کرام ستائیس رجب کو شب معراج والے دن اللہ رب العزت کے حکم سے آسمانوں کے امین حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر تشریف لائے اور ان کے ساتھ ایک خاص نورانی گھوڑا جسے برا کہا جاتا ہے یہ کوئی عام سواری نہ تھی وہ گھوڑا تھا جس کا ہر قدم نگاہ کی آخریات تک پہنچتا تھا یہ آغاز تھا اس عظیم سفر کا جو ستائیس رجب کی مقدس رات شب معراج میں پیش آیا تاکہ نبی صلی اللہ علیہ و وسلم کو اللہ کے حکم سے عرش پر لے جایا جا سکے اس مبارک سفر کو معراج کہا جاتا ہے یہ مبارک سفر جو شب معراج کے نام سے جانا جاتا ہے ام ہانی کے گھر سے شروع ہوا تھا یہ گھر نبی آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے راحت سکون اور عبادت کا مرکز تھا یہیں سے حضرت جبریل علیہ السلام نے براک نامی نورانی سواری کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمین سے آسمانوں کی جانب روحانی سفر کے لیے لے جانا شروع کیا سب سے پہلے نبی آخر زمان <نتحدث> حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم براق پر تشریف لے کر بیت المقدس کی جانب روانہ ہوئے یہ وہ مقام تھا جہاں زمین اور آسمان کی حقیقتیں ایک دوسرے سے ملتی ہیں یہ سفر فقط معراج نہیں تھی بلکہ روحانی کربِ الٰہی کی رہنمائی اور امت کے لیے ہدایات کا پیغام تھا رسول صلی اللہ علیہ وََََََََََََ وسلم نے یہاں مسجد اقصا میں نماز بھی ادا فرمائی پھر نبی آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت المقدس سے روانہ ہوئے اور آسمانوں کی طرف ایک عظیم اور مبارک سفر کا آغاز فرمایا حضرت دبر علیہ السلام براق کے ساتھ رہنمائی کر رہے تھے اور ہر لمحہ نور سکون اور روحانی حکمت سے بھرپور تھا چوتھے آسمان پر پہنچ کر نبی اخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی عظیم انبیاء سے ملاقات کی یہ ملاقاتیں علم حکمت اور روحانی سکون سے بھری ہوئی تھی ہر نبی اپنے مقام پر نور وقار اور آجزی کے ساتھ موجود تھا اس کے بعد نبی آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسی منزل پر پہنچے جہاں حضرت جبریل علیہ السلام رک کے یہ مقام تھا صدرت المنتہا یہ وہ جگہ ہے جہاں انسان کا عقل اور تصور ختم ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کی عظمت سیدھے دل میں اتر جاتی ہے جب نبی آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صدرت المنت پہنچے تو حضرت جبریل علیہ السلام نے عظیم ادب اور عاجزی کے ساتھ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم اگر میں اس آسمان سے ذرا بھی آگے بڑھا تو میرے پروں پر آگ لگ جائے گی نبی صلی اللہ علیہ و وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام کو سدرت المنتہا پر چھوڑا اور وہاں سے آگے بڑھ گئے جب آپ عرش الہی پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان بہت کام فاصلہ رہ چکا تھا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ایک پردہ تھا جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نبی آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچے تو وہاں اللہ تعالیٰ نے انہیں حضرت علی علیہ السلام کی خلافت اور امامت کے متعلق واضح ہدایات دیں یہ ہدایات صرف ایک دن کی بات نہیں تھی بلکہ تمام امت کے لیے راستہ ہدایت اور رہنمائی تھیں یہ لمحہ نور سکون اور روحانی حکمت سے بھرا ہوا تھا جو ہر مومن کے دل میں ایمان اور امید کی روشنی پیدا کرتا ہے یہاں میں ایک آیت پیش کرنا چاہوں گا جو کہ غدیر خوم کے مقام پر نازل ہوئی اے پیغمبر جو کچھ تیرے پروردگار کی طرف سے تجھ پر نازل ہوا ہے اسے کامل طور پر پہنچا دو اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو گویا تم نے اس کا کوئی کار رسالت سر انجام ہی نہیں دیا مفتی اعظم اہل سنت والجماعت علامہ محمد سلیمان حنفی نقش بندی کندوزی نے اپنی تنصیف نیابی المعدد جلد نمبر اول صفحہ نمبر 115 پر لکھا ہے کہ جب رسول خدا نے من کن تو مولا فہذہ علی ان مولا ارشاد فرمایا آیت نازل ہوئی تب تکمیل دین اور اتمام نعمت پر خوش ہو کر رسول خدا نے اللہ و اکبر فرمایا اور تمام اصحاب نے حضرت علی علیہ السلام کو منصب ولایت کے ملنے کی خوشی میں مبارک بات پیش کی وہاں عرش پر پردے کے پیچھے سے ایک ہاتھ بھی برامد ہوا جس میں حضرت علی علیہ السلام کی طرح کی انگوٹھی تھی اور اس انگوٹھی والے ہاتھ میں ایک سیب تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیش کیا گیا وہ سیب نہیں بلکہ نور فاطمہ سلام اللہ علیہ تھا اللہم صلی اللہ محمد انوالِ محمد باقی تمام اماموں کا نور اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے سلب میں رکھا تھا جو حضرت آدم علیہ السلام کے سلب سے, سے سفر کرتا کرتا مختلف نبیوں کے سلبوں میں سفر کرتا رہا اور پھر بارہ اماموں کی شکلوں میں ظاہر ہوا واحد نور فاطمہ تھا جو اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کے سلبھ میں رکھنا گوارہ نہ سمجھا اور اس نور کو اللہ تعالیٰ نے منتقل کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرش پر بلایا اور نور فاطمہ سلام اللہ علیہ کو ایک سیب کی شکل میں منتقل فرمایا اس کے علاوہ عرش پر پہنچ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کا اور دوزہ کا مشاہدہ بھی فرمایا وہاں ایک جگہ جنت کے دروازے پر شیعہ کلمہ مکمل درج تھا حوالہ کے لیے دیکھیں سنی کتاب کنز العمال جل نمبر یارہ صفحہ نمبر چھ سو چوبیس جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرش سے واپس آئے تو آپ کے گھر کے دروازے کی کنڈی ویسے ہی ہل رہی تھی جیسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاتے ہوئے چھوڑ کر گئے تھے اور آپ کا بستر بھی ویسے ہی گرم تھا جیسے چھوڑ کر گئے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھر واپس آ کر ساری روادات حضرت علی علیہ السلام کو سنائی اور حضرت علی علیہ السلام کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ, وآلہ وسلم نے خوش ہو کر بتایا کہ وہاں میں نے عرش پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ دیکھا جو پردے سے باہر آیا جس ہاتھ میں انگوٹھی تھی جو بالکل آپ علی علیہ السلام کے ہاتھ کی انگوٹھی جیسی تھی جزاک اللہ شکریہ حوالہ کے لیے ملاقاتہ فرمائیں سفینہ البہار جیل نمبر دو سفر نمبر ایک سو چوہتر